اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا ونبینا وشفینا ومولانا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم محترم خواتین و حضرات السلام علیکم پیام صبح کے ساتھ ایک بار پھر حاضر میں ہوں آپ کا میزبان انیق احمد آپ اور ہم جانتے ہیں کہ قرآن کریم کی ان آیات پر گفتگو ہو رہی ہے کہ جن آیات میں اللہ تعالیٰ کا نام موجود ہے اللہ تعالیٰ کا اسم جلالہ موجود ہے اللہ تعالیٰ کس کس انداز میں جمی انسانیت کو جینے کا سلیقہ سکھا رہا ہے خواتین حضرات آج کی جو آیات ہیں وہ سورہ آل عمران کی آیات 96 اور 97 ہیں 96 اور 97 پر ہم اپنے معزز علماء سے بات کروائیں گے بات کتنا اہم موضوع ہے خواتین حضرات بات ہو رہی ہے انسانوں کے لیے پہلی عبادت گاہ کی حضرت آدم علیہ السلام سے تعمیر کا آغاز ہوا اور چلتے چلتے یہ بات آگے گئی ہم اور آپ سب جانتے ہیں ابراہیم علیہ السلام اور ان کے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام کس طرح خانہ کعبہ کی دیواروں کو بلند فرما رہے ہیں اور کیا کیا دعائیں مانگ رہے ہیں اس پر کئی مرتبہ ہم نے پروگرام کیا ہے ان آیات میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم نے انسانوں کے لیے پہلی عبادت گاہ تعمیر کی جو مکے میں ہے بکہ کا لفظ یہاں آیا ہے ہمارے معزز علماء اس پر بھی بات فرمائیں گے اس کو خیر و برکت دی گئی خیر اور برکت کسے کہتے ہیں اس پر بھی گفتگو ہوگی تمام جہان والوں کے لیے مرکز ہدایت بنایا یہاں پر ہم جاتے ہیں حج اور عمرے کے لیے تو اہل ایمان جاتے ہیں لیکن یہاں پر للناس کا لفظ آیا ہے تمام انسانوں کے لیے تو کیا یہ پیغام بھی دیا جا رہا ہے کہ جن تک ابھی دین نہیں پہنچا ان تک دین پہنچانا بھی اے کلمہ گو تمہارا کام ہے تاکہ سب اس جانب آئیں اس مقام کی طرف آئیں جو کہ مرکز ہدایت ہے مقام ابراہیم کا ذکر ہو رہا ہے اور وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا جو داخل ہوا مامون ہو گیا امن پا گیا ذرا اس کو کھلوائیں گے اس بات کو کہ امن کیسے پایا جاتا ہے بیت اللہ شریف میں داخل ہو کر من استطاع الیہ سبیلا یہ اللہ کا حق ہے ہر صاحب استطاعت پر کہ وہ اگر اس کے پاس استطاعت ہے تو وہ آئے حج کرے اور اگر وہ نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ بھی غنی ہے خواتین حضرات تن سوالات اٹھائیں گے صاحب استطاعت اگر ایک خاتون ہے لیکن ان کے ساتھ محرم نہیں ہے وہ کیسے حج کرے یہ بھی ہمارے معزز علماء ہمیں تعلیم فرمائیں گے حالات حاضرہ سے بھی جوڑیں گے حج کے ذریعے مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر بیت اللہ شریف میں کھڑے ہو کر ہمیں کون کون سی دعائیں مانگنی چاہیے یہ بھی ہمارے علماء تعلیم کریں گے ہمیں کراچی میں تشریف فرما ہے محترم علامہ سید رضی جعفر صاحب قبلہ خواتین حضرات علامہ سید رضی جعفر صاحب قبلہ کون آپ سے واقف نہیں ہمارے ملک کا انتہائی محبوب انتہائی مقبول نام ہمیشہ علامہ صاحب سے ہم سیکھتے ہیں تشریف فرما ہے لاہور میں استاد الاساتذہ محترم ڈاکٹر سرفراز احمد آوان صاحب تفسیر قرآن بالقرآن ڈاکٹر صاحب کا خاصہ ہم اور آپ سب جانتے ہیں میں ڈاکٹر صاحب کی تعریف میں الفاظ ضائع کرنا نہیں چاہتا جب ڈاکٹر صاحب بات کرتے ہیں ایک دنیا ٹھہر کر آپ کو سنتی ہے ہمارے لیے اعزاز کی بات کہ ڈاکٹر صاحب ہمارے پروگرام میں تشریف فرما ہے قاری قرآن محترم قاری زین العابدین صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ کیا لہن اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا ہے ہمارے ملک کا ایک اور اہم نام قاری صاحب گزارش کروں گا سورہ آل عمران آیات 96
और 97 की तिलावत से आज के प्रोग्राम का आगाज फरमाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت مباركا للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين ما شاء الله ما شاء الله فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا الله فيه ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ما شاء الله ما شاء الله ولله حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا الله أكبر الله ومن كفر فإن صدق الله العظيم جزاك اللہ قاری صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ قاری زین العابدین صاحب نے سورہ آل عمران کی آیات 96 اور 97 کی تلاوت کی سعادت حاصل کی ترجمہ پیش کر رہا ہوں بے شک سب سے پہلی عبادت گاہ جو انسانوں کے لیے تعمیر ہوئی وہ وہی ہے جو مکہ میں واقع ہے اس کو خیر و برکت دی گئی تھی اور تمام جہان والوں کے لیے مرکز ہدایت بنایا گیا تھا اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں ابراہیم علیہ السلام کا مقام عبادت ہے اور اس کا حال یہ ہے کہ جو اس میں داخل ہوا مامون ہو گیا لوگوں پر اللہ کا یہ حق ہے کہ جو اس گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو وہ اس کا حج کرے اور جو کوئی اس حکم کی پیروی سے انکار کرے تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ
تمام دنیا والوں سے بے نیاز ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ خواتین و حضرات، محترم ڈاکٹر سرفراز احمد آوان صاحب کی خدمت میں، اس سے پہلے کہ ہم آج کے پروگرام کے حوالے سے پہلا سوال رکھیں، کوئز، کل کے پوچھے گئے سوال کا درست جواب، اور آج کا سوال آپ کی خدمت میں۔ کل کا سوال یہ تھا کہ کس پیغمبر کی قوم پر اونٹنی کو قتل کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا؟ درست جواب، قوم حضرت صالح علیہ السلام۔ آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے، اسلام میں قذف یعنی بہتان تراشی کی حد کیا ہے؟ اسلام میں قذف یعنی بہتان تراشی کی حد کیا ہے؟ 80 کوڑے یا جلا وطنی یا ایک غلام آزاد کرنا؟ جو درست جواب آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیے۔ ہمارے فون نمبرز ہیں 00921-345-2709، ہمارا دوسرا فون نمبر ہے 00921-343-0980، ہمارا ای میل ایڈریس ps@duniatv.tv، ہمارا ایس ایم ایس کا نمبر 3031، اور ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے 00923218250194۔ قبلہ ڈاکٹر صاحب، ارشاد فرمائیے، اللہ تعالیٰ یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 میں کیا فرما رہا ہے؟ ارشاد، الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی وسلم علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے جو آیات آج سنی گئی ہیں اور پڑھی گئی ہیں، ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیت اللہ کی عظمت اور حج کی فرضیت، دو باتوں کا ذکر فرمایا ہے۔ پہلی آیت کریمہ میں، بلکہ آیت کے دوسری آیت کے پہلے حصے میں بھی، اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی عظمت کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، ان اول بیت وضع للناس۔ انیق صاحب، مدینہ منورہ کے یہود نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے مختلف اعتراضات کرتے رہتے تھے، پیش کرتے رہتے تھے۔ ایک موقع پر انہوں نے یہ اعتراض کیا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم ملت ابراہیمی کے پیروکار ہیں، تو بنی اسرائیل کے جو انبیاء علیہ السلام گزرے ہیں ان کا قبلہ تو بیت المقدس رہا ہے، اور آپ نے رخ جو ہے وہ بیت اللہ کی طرف کر لیا ہے۔ تو اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے یہ آیات اتری، جن میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس، سبحان اللہ، پہلا گھر جو سچی عبادت گاہ کے طور پر یا سچی عبادت کے طور پر عبادت گاہ کی حیثیت سے تعمیر ہوا ہے، وہ یہ خانہ کعبہ ہے۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے حوالے سے مورخین کی مختلف رائے آرا ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر 10 مرتبہ ہوئی ہے۔ پہلی مرتبہ فرشتوں نے تعمیر کیا، دوسری مرتبہ سیدنا آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا، پھر حضرت شیث علیہ السلام نے تعمیر کیا، پھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، پھر قبیلہ جرہم نے 1 یا 2 مرتبہ تعمیر کیا، اور پھر نبی کریم علیہ الصلات و التسلیمات کے داداؤں میں سے حضرت قصی ابن کلاب نے تعمیر کیا، اور پھر قریش مکہ نے تعمیر کیا، اور پھر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے غالباً 63-64 ہجری میں تعمیر کیا، اور پھر 73 ہجری میں عبد الملک بن مروان کے کہنے پر حجاج بن یوسف نے تعمیر کیا۔ بعد کے حکمرانوں نے یہ چاہا کہ اس کی تعمیر کو اس تعمیر پر لایا جائے جو نبی کریم علیہ الصلات و التسلیمات نے جس کی پسندیدگی کا اظہار فرمایا تھا، اور جس کے مطابق حضرت عبداللہ بن زبیر نے بھی تعمیر کر دی تھی، لیکن امام مالک رحمہ اللہ نے روک دیا کہ اس طرح نہ ہو کہ ہر آنے والا حکمران اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے خانہ کعبہ کی تعمیر شروع کرا دے اور یہ کھیل بن جائے لوگوں کے ہاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس، یہ پہلا گھر ہے جو سچی عبادت، اللہ تعالیٰ کی حقیقی عبادت کا جو صحیح انداز ہے
اس کے لیے لوگوں کے لیے تعمیر کیا گیا ہے تاکہ لوگ اس کو عبادت گاہ کے طور پر اپنا مرکز بنائیں۔ للذی ببکت مبارکن، اور یہ گھر مکہ مکرمہ میں ہے اور یہ مبارک ہے، اس حوالے سے مبارک ہے کہ اس میں دینی نفع بھی ہے اور دنیاوی بہت سارے منافع بھی ہیں۔ دینی اعتبار سے یہ نفع ہے کہ یہاں الحمدللہ دنیا سے لوگ سمٹ کر حج کرنے کے لیے آتے ہیں، حج کی سعادت حاصل کرتے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں اور صفا مروہ میں سعی کرتے ہیں، اور پھر حج کے علاوہ سارا سال عمرے کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ عمرے کے دو ہی ارکان ہیں بنیادی اور دو واجبات ہیں، ارکان میں احرام ہے اور حج خانہ کعبہ کا طواف ہے، اور جو واجبات ہیں ان میں سے سعی ہے اور حلق یا قصر کرانا ہے۔ اس لحاظ سے یہ مبارک ہے، اور پھر اس لحاظ سے بھی مبارک ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیمات نے یہاں پڑھی گئی ایک نماز کو 100,000 نماز کے برابر اجر کے حوالے سے قرار دیا ہے۔ اللہ یعنی کوالٹی میں تو کوانٹیٹی میں تو وہ ایک ہی رہتی ہے، لیکن کوالٹی میں وہ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ایک سجدہ 100,000 سجدے کے برابر ہے، اللہ اور ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا 100,000 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے برابر ہے۔ اور یہ ایسی مبارک جگہ ہے کہ جہاں بیٹھا ہوا انسان جو خانہ کعبہ کو دیکھ رہا ہے وہ بھی اجر سے محروم نہیں رہتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیت اللہ شریف پر 120 رحمتیں نازل ہو رہی ہوتی ہیں، 60 رحمتیں تو انہیں نصیب ہوتی ہیں جو خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، اللہ اور 40 رحمتیں انہیں نصیب ہوتی ہیں جو اعتکاف کرتے ہیں یا نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور 20 رحمتیں ان کو نصیب ہوتی ہیں جو ٹک ٹکی باندھے احترام کے ساتھ اور عظمت خانہ کعبہ کو ذہن میں رکھتے ہوئے بیت اللہ شریف کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ مبارک ہے۔ وَهُدًى لِّلْعَالَمِينَ، اور یہ عالمین کے لیے ہدایت ہے، رہنما ہے۔ رہنما اس معنی میں بھی ہے کہ یہاں سے خیر مسلسل دنیا بھر کو رہنمائی کے طور پر میسر آ رہی ہے، خطبات جمعہ کے سلسلے میں اور دوسرے ذرائع سے۔ اور دوسرے یہ کہ یہ دنیا بھر کے ان مسلمانوں کے لیے خاص عبادت کے رخ کو متعین کرنے کے لیے رہنما ہے۔ سبحان اللہ، کہ دنیا بھر کے مسلمان جب بھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ بیت اللہ شریف کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، گویا یکجہتی اس کے ذریعے سے امت کو نصیب ہو رہی ہے۔ یہاں میں یہ وضاحت ضروری سمجھتا ہوں کہ جو لوگ مسجد حرام کے اندر ہوتے ہیں، جو لوگ مسجد حرام کے اندر ہیں انیق صاحب، جو وہاں کھڑے ہیں، ان کے لیے تو عین کعبہ کی طرف رخ ضروری ہے۔ اگر وہ عین کعبہ کی طرف رخ نہیں کریں گے تو ان کی نماز نہیں ہوگی۔ جو دنیا بھر میں مسلمان ہیں، مسجد حرام سے باہر ہیں، ان کے لیے جہت کعبہ کافی ہے۔ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ نے اجازت دی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ سمجھایا کہ جب تم نماز پڑھو گے تو رخ خانہ کعبہ کی طرف ہو، یعنی جہت کعبہ کی طرف ہو۔ تو اس لحاظ سے وَهُدًى لِّلْعَالَمِينَ بھی ہے کہ پوری دنیا کے انسانوں کے لیے ایک رہنما ہے کہ وہ جب خاص عبادت کر بجا لائیں گے، نماز پڑھیں گے، تو وہ رخ کریں گے خانہ کعبہ کی طرف اور مسجد حرام کی طرف۔ اور مسجد حرام ایک دنیا بھر میں واحد ایک مسجد ہے انیق صاحب، کہ جس میں لوگ مشرق، مغرب، شمال، جنوب چاروں طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں۔ اس لیے چاروں طرف سے خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، اور اس لیے کہ خانہ کعبہ کی عین کعبہ کی طرف ان کا رخ ضروری ہے۔ اور پھر فرمایا فیہ آیات بینات، اس میں بہت ساری نشانیاں ہیں۔ بہت ساری نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی مقام ابراہیم ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کی معیت میں جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے تو جس پتھر پر کھڑے ہو کر آپ نے تعمیر کی خانہ کعبہ کی، اللہ تعالیٰ نے اس پتھر کو یہ شرف بخشا کہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے وہ زیارت گاہ بن گیا۔
ایک زیارت کا مرکز بن گیا. اور آج بھی حکم یہ ہے کہ وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُسَلَّى، کہ جب تم خانہ کعبہ میں جاؤ تو طواف کرنے کے بعد واجب الطواف کے طور پر جب تم نماز پڑھو گے تو مقام ابراہیم کو درمیان میں رکھ کر بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو. اللہ، لیکن چونکہ اجتماع بہت زیادہ ہوتا ہے اور بہت رش ہوتا ہے، اس لیے رش کے موقع پر مسجد حرام کی حدود میں کہیں بھی یہ واجب الطواف ادا کریں گے تو وہ مقام ابراہیم پر ہی گویا نماز سمجھی جائے گی. سبحان اللہ. وہاں بہت ساری نشانیوں میں سے ایک نشانی حجر اسود ہے. حجر اسود ہے، سبحان اللہ، تعالیٰ کی خاص نشانی، جس کو ایک حدیث میں فرمایا گیا کہ یہ اللہ کا دایاں ہاتھ ہے. اللہ اکبر. جو اس کو چوم لے گا یا اس کو استلام کرے گا، چوم اگر نہیں سکا اور رش کی وجہ سے اور لوگوں کو ایذا سے بچانے کی خاطر حجر اسود کو چوم نہیں سکا، دور سے اس نے استلام کیا، تو یہ حجر اسود اس کے حق میں کل قیامت کے دن گواہی دے گا. سبحان اللہ. میزاب رحمت اللہ تعالیٰ کی نشانی میں سے ایک نشانی ہے، اور اب تو حتیم بھی اللہ تعالیٰ کی نشانی میں سے ایک نشانی ہے. زمزم. اس لیے اللہ زمزم اللہ کی نشانی میں سے بڑی نشانی ہے بے شک، کہ مسلسل جاری ہے اور چل رہا ہے اور دنیا بھر کے انسان مسلمان وہاں سے پانی حاصل کر رہے ہیں. سبحان لیکن اللہ الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور نشانیوں کی بات آپ نے فرمائی. سبحان اللہ، سبحان اللہ، حجر اسود، زمزم، صفا و مروہ، یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں، شاعر اللہ ہیں. اللہ اکبر. حضرت ارشاد فرمائیے. انا اول بیت. انیق صاحب، بہت ہی جامع پروگرام آپ مرتب فرماتے ہیں، اور آج کا پروگرام تو بہت ہی خاص پروگرام ہے کہ جہاں سے انسانی زندگی کا آغاز ہے وہاں سے اس گھر کا آغاز ہے. سبحان اللہ. حضرت آدم پیدا ہوئے، جنت میں رہے، بڑے ٹھاٹ باٹ سے رہے، مسجد مبارک بنے، ہر قسم کی نعمتیں فراواں، ایک درخت کے علاوہ ساری نعمتیں ان کے لیے مباح، بڑے خوش، بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے. لیکن اس درخت نے ان کو زمین پر اترنے کا اسباب فراہم کر دیے. اب زمین پر آئے تو اب کیا کریں بھائی، یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، صحرا ہے، بیابان ہے، ہر طرف چٹیل میدان ہے، کیا کریں. بڑا شوق تھا پالنے والے میں، وہاں تھا تو ہر وقت تسبیح و تقدیس کرتا تھا، یہاں کیا کروں. فرشتہ آیا، اس نے کہا یہ چار لکڑیاں آپ یہاں پر نصب کریں اور اس کا طواف بھی کریں، اس کے ارد گرد نماز بھی پڑھیں. تو یہ گھر کی ابتدا ہے، گھر کی. اسی لیے قرآن نے کہا انا اول بیت، پہلا گھر ہے، پہلی عبادت گاہ نہیں ہے، پہلا گھر ہے. ٹھیک ہے، وہ عبادت گاہ ہی بنا، عبادت ہی کے لیے بنایا گیا، مگر پہلا گھر یہی بنا ہے. اس سے پہلے کوئی گھر زمین پر تھا ہی نہیں، آدم آئے تو یہ صحرا تھا، یہ پہلا گھر بنا. اور معروف قول جو ہے ہمارے تاریخوں کے اعتبار سے کہ پہلا حج بھی جناب آدم ہی نے فرمایا، کہ حکم خدا ہوا کہ اس کا طواف کرو. پھر جبریل آئے، ان کو منا بھی لے گئے، مشعر الحرام بھی لے گئے، عرفات میں کے میدان میں بھی لے گئے. عرفات کے میدان میں ایک جبل ہے، جبل رحمت. چونکہ جناب آدم جب چلے ہیں جنت سے زمین کی طرف تو اکیلے آئے، بچھڑ گئے تھے، جناب حوا سے ملاقات نہیں ہو رہی تھی، تو انہوں نے اس جبل پر جا کے دعا کی تھی، اے پالنے والے میں کب تک زندگی تنہا گزاروں، حوا کو بھیج دوں. تو یہاں پر جو دعا مانگی اس کے نتیجے میں ان کو حوا ملی، اور پہلی ملاقات ان کی زمین پر مزدلفہ کے میدان میں ہوئی. مزدلفہ یعنی ملاقات کی جگہ، اضلاف یعنی ملاقات، مزدلفہ ملاقات کی جگہ. جبل رحمت پر دعا مانگ کے جب وہ مزدلفہ پہنچے ہیں تو اس وقت جناب حوا سے ان کی ملاقات ہوئی. پھر ان دونوں کو ہم ہوا کہ تم یہاں پر اللہ کا ذکر کرو، اور پھر یہاں سے منا میں پہنچو، منا میں دو شب گزارو. تو یہ حج کے ابتدائی ارکان بھی حضرت آدم کے ذریعے سے ہوئے ہیں. قرآن مجید میں اسے پہلا گھر قرار دیا گیا کہ تمام بنی نوع انسان کے لیے. غور کیجیے گا، دنیا میں جتنے گھر ہوتے ہیں کسی شخص کے یا ادارے کے ہوتے ہیں، یہ مثلاً آپ کے دنیا کا گھر ہے، پوری دنیا اس میں آپ کے پاس ہے. باقی جتنے گورنمنٹ ہاؤس ہوتے ہیں وہ اداروں کے گھر ہوتے ہیں. روئے زمین پر ہو سکتا ہے دنیا کے میں کئی کروڑ گھر ہوں، لیکن ایک گھر ہے جسے ہر انسان کہہ سکتا ہے کہ اللہ نے اسے میرے لیے بنایا ہے. اللہ اکبر. ایک عالمیت ہے، اللہ ایک اکبر. آفاقیت ہے خود کے لیے. یہ گھر کسی ایک شخص کا نہیں ہے، عرب کا نہیں ہے، عجم کا نہیں ہے، مسلمان کا نہیں ہے، کسی کا نہیں ہے. جی
لِلنَّاس ہم نے تمام بنی نوع انسان کے لیے بنایا. اسی لیے جناب ابراہیم علیہ السلام اس کی تعمیر نو کر چکے تو قدرت کا وَاذِّن فِي النَّاس بِالْحَجِّ, آپ اعلان کر دیں تمام لوگوں کہ حج کریں. اور یہ فطرت کے مطابق بھی ہے. اگر ہم میں سے کسی کو بتایا کہ جناب آپ کا ایک گھر جاپان میں ہے تو کیا میرے شوق نہیں ہوگا میں جاؤں اس کو دیکھوں؟ اسی لیے اگلی آیت میں جگہ وللہ علی الناس حج البیت, اللہ کا حق ہے, للہ علی الناس اللہ کا حق ہے, لوگوں پر بندوں پر حق ہے کہ آئے دیکھیں یہ گھر جو ہم نے تمہارے لیے بنایا تھا اس کو آؤ دیکھو, دیکھو اس میں ہماری کتنی نشانیاں موجود ہیں. ومن دخل آمنا, جو اس میں داخل ہو جائے گا وہ انتہائی امن میں رہے گا. اسی لیے حکم ہے کہ اگر کوئی شخص انتہائی سنگین جرم کر کے بھی خانہ کعبہ میں داخل ہو جائے تو اس کو اس وقت سزا نہیں دی جائے گی بلکہ انتظار کیا جائے گا وہ گھر سے باہر نکلے. تو پہلا گھر. اور اسی لیے جب جناب ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل کو اور ان کی ماں حاجرہ کو لے کر آئے اور اس جگہ پر رکھا جہاں ابھی کچھ بھی نہیں تھا, ایک صحرا تھا, بیابان تھا, اونچی اونچی پہاڑیاں تھے اطراف میں اور ایک زار تھا, اور بچوں کو چھوڑ کے جانے لگے تو کہا ربنا انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, اللہ پالنے والے میں اپنی اولاد میں سے اس بچے کو یہاں چھوڑ کر جا رہا ہوں. کس کہاں چھوڑ کر جا رہا ہوں؟ عند بیتک المحرم, تیرے محترم گھر کے پاس میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. جگہ وہی تھی جو پہلے سے اللہ کا گھر تھا. اب جب اسماعیل بڑے ہوں گے اور اس جناب ابراہیم کا حکم خدا ہوگا تو اس کی تعمیر نو کریں گے. تو یہ گھر باعث امن ہے تمام بنی نوع انسان کے لیے. اور عجیب اس کی تاریخ ہے. جناب حاجرہ ہیں بیٹھی ہوئی ہیں بچے کو لے کر, ابراہیم جا چکے ہیں, صحرا ہے, بیابان ہے, نہ پانی ہے, نہ سبزہ ہے, نہ درخت ہے. کیا ہمت ہے اس خاتون کی جی. رات جب آئی ہوگی آغوش میں بچہ شیرخوار, قرب جوار میں نہ کوئی آبادی, نہ کوئی انسان, نہ حیوان, نہ عمارت, نہ سبزہ, کچھ بھی نہیں. صبح ہوئی تو پیاس لگی, خود بھی بھوکی ہیں, بچہ بھی پیاسا ہے. تو اب تلاش کرنا شروع کیا. کبھی جاتی ہیں کوہ صفا کی طرف, کبھی جاتی ہیں کوہ مروہ کی طرف, پانی کہیں نہیں ہے. اللہ کا عجیب انتظام, اس خاتون کی عظمت کو سلام کہ جن پہاڑیوں کے درمیان وہ سات مرتبہ آئی گئیں, اللہ کو ان کا آنا جانا اتنا پسند آیا کہ اس نے قیامت تک تمام انسانوں پر جو اللہ کے گھر آئیں گے یہ فرض قرار دیا کہ جن دو پہاڑیوں کے درمیان جناب حاجرہ آ رہی تھی اور جا رہی تھی تم بھی ان کے درمیان آؤ اور جاؤ تاکہ اس بی بی کی عظمت کا تذکرہ ہمیشہ زندہ رہے. سبحان اللہ. سات مرتبہ انہوں نے یہ کیا. آخری مرتبہ جب آئیں تو دیکھا جناب اسماعیل کی ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. جہاں ایڑیاں رگڑ تھے وہیں سے پانی ابلنا شروع ہوا. پانی ابلنا شروع ہوا تب جناب حاجرہ نے کہا کہ اچھے پانی ابلنا ہے, کچھ انتظام کر لوں. ریت کو ہٹانا شروع کیا, دائرہ بڑھانا شروع کیا. جب وسیع مقدار میں پانی جمع ہو گیا تب کہا کہ زم زم, پانی اس طرح ابل رہا تھا کہ رک نہیں رہا تھا. تاریخ میں ایک پھر جناب حاجرہ جب دیکھا پانی بہت وافر ہو چکا ہے, اب کیسے رکیں؟ تو کہا زم زم, عبرانی زبان میں زم زم, رک جا رک جا. پانی سے کہا رک جا, وہی رک گیا, اب آگے نہیں بڑھا. لیکن یہ اللہ نے اس میں یہ خصوصیت رکھی کہ زم زم جتنا لیتے جائیں گے بڑھتا چلا جائے گا, کروڑوں انسان اس سے فیض یاب ہوتے ہیں, ساری دنیا اس سے فیض یاب ہوتی ہے. مکے میں جائیں ہر طرف حرم کے اندر اس کے ڈبے رکھے ہوں گے, مدینے میں جائیں لوگ سات بھر یہاں سے زم زم لے کے دنیا بھر میں جاتے ہیں. اور تاثیر کے اعتبار سے انتہائی اہم ہے کتنے معدنیات اس میں ہیں جو جسم انسانی کے لیے بہت اہم ہیں. یہ جو پانی پانی ہو گیا تو اللہ نے مکے کے آباد ہونے کے آثار پیدا کیے. جب بڑی مقدار میں پانی جمع ہو گیا پرندے جو فضا میں گھوم رہے تھے پیاسے تھے آنا شروع ہوئے. ایک ایک پرندہ آ رہا ہے. ایک قافلہ گزر رہا تھا اس نے دیکھا اچھا یہاں کوئی مسئلہ ہے, پرندے کیوں اتر رہے ہیں. قریب آئے دیکھا ایک بہت بڑا پانی کا ذخیرہ ہے, ایک خاتون بیٹھی اس کے آغوش میں بچہ ہے. انہوں نے کہا اچھا ہم بھی اس سے پانی لے لیں. کہاں پانی لے سکتے ہو؟ اس نے کہا اچھا ہم یہیں ٹھہر جائیں, پانی موجود. کہا نہیں, خلیل خدا آئیں گے تب اجازت دوں گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پانی ہر بندے کے لیے, ہر بندے کے لیے, کسی کو روک نہیں سکتے. جناب حاجرہ نے یہی تاثر دیا کہ پانی کسی شخص کو روکا نہیں جا سکتا ہے, لہٰذا تم لوگ پانی جتنا چاہو لے لو. لیکن رہائش کی اجازت اس وقت دوں گی جب ابراہیم علیہ السلام آئیں, ان سے بات کی جائے اور پھر وہ اجازت دیں تم لوگ ٹھہر سکتے ہو.
پھر جناب ابراہیم جب دوبارہ آئے, جناب ہاجرہ نے اس کا ذکر کیا, تو ابراہیم نے اجازت دی, پھر وہ لوگ آ کے آباد ہوئے. یہ ابتدا ہے مکہ مکرمہ کے آبادی کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور علامہ صاحب جو آپ نے بات فرمائی بہت اہم ایک نقطہ یہ بھی کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیوی اور شیرخوار بچے کو چھوڑ کر جا رہے ہیں تو حضرت ہاجر علیہ السلام یہ پوچھ رہی ہے کہ آپ ہمیں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں اس وادی غیر ذی ذرا میں. تو ابراہیم علیہ السلام خاموش ہے, لیکن بیوی کا کیا رویہ ہے کہ اچھا آپ جائیے, اللہ کے حکم سے آپ جا رہے ہیں اور اللہ ہمیں رائے گا نہیں جانے دے گا. اور وہ کیسی استقامت والی بیوی. اف اف, میں تو حیران ہوتا ہوں جناب ہاجرہ کی عظمت کو سوچ کے کہ کیسے وہ اس صحرا میں ٹھہرنے کو تیار ہے جہاں پر پانی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, سبزہ نہیں ہے, انسان نہیں ہے. مگر جب ابراہیم نے کہا کہ اللہ کا حکم ہے تو ان کا بس جب اللہ کا حکم ہے وہ ہمیں ضائع نہیں ہونے دیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب اب یہاں پر بہت ساری باتیں, سوالات, اشارے آپ نے بھی فرمائے, علامہ صاحب نے بھی اشارے فرمائے. میں ذرا مبارکوں وہدل للعالمین پہ بات کروانا چاہ رہا ہوں. ایک تو یہ کہ یہ جو بیت اللہ شریف ہے یہ برکت اور ہدل للعالمین, یہ بیت اللہ شریف سے اٹھنے والی صدائیں اور یہ روشنی تمام عالمین کے لیے ہدایت کیسے ہے؟ ذرا یہاں سے کچھ توحید کا, جیسے ایک توحید کا مرکز ہے بیت اللہ شریف, تو کیا کیا مل رہا ہے لوگوں کو؟ دیکھیے انیق صاحب, سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے والے ہیں, جن کی تعمیر کا تذکرہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب خانہ کعبہ کو تعمیر کر چکے تو اللہ تعالیٰ سے جو انہوں نے دعا کی ہے وہ دعا قرآن کریم میں مذکور ہے, اور اس دعا میں انہوں نے اس ہستی کو اللہ سے مانگا ہے جو کائنات کے لیے رحمت للعالمین, اس ہستی کو مانگا ہے کہ جن پر اترنے والا قرآن ذکر للعالمین ہے, ہدل للعالمین ہے. تو چونکہ خانہ کعبہ ایک ایسا مرکز بنا ہے, ایک ایسی درسگاہ ہے کہ جس کے لیے ایک مدرس مانگا جا رہا ہے, اور ایک ایسی عبادت گاہ ہے کہ جس کے لیے امام اور خطیب مانگا جا رہا ہے, اور وہ امام اور خطیب پوری نسل انسانی کے لیے رہنما ہے, رحمت للعالمین ہے, اس پر اترنے والی کتاب ہدل للعالمین ہے. تو اس حوالے سے یہ خانہ کعبہ ساری کائنات کے لیے ہدل للعالمین ثابت ہوا کہ یہاں سے وہ پیغام نسل انسانی کو ملا, پوری دنیا کو وہ پیغام ملا, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا پیغام. سیدنا ابراہیم علیہ السلام موحد اعظم ہیں اور انہوں نے یہ ساری دنیا کو سبق سکھایا ہے. اور انیق صاحب, جب حضرت ابراہیم علیہ السلام جا رہے ہیں, جیسے ابھی آپ ذکر فرما رہے تھے, حضرت ابراہیم علیہ السلام جب بیٹے اور بیوی کو چھوڑ کر جا رہے ہیں تو جب نگاہوں سے ان کا بیٹا اور ان کی بیوی اوجھل ہوئے تو اللہ تعالیٰ کے حضور میں جو دعا کی ہے, رب اجعل هذا بلدا آمنا, اے پروردگار اس شہر کو امن و اس جگہ کو امن والی جگہ بنا, یہاں شہر جو بسے وہ امن والا ہو, اور ورزق اہلہ من الثمرات, اور یہاں کے رہنے والوں کو وافر مقدار میں پھل عطا فرما. تو چنانچہ کسی بھی شہر اور کسی بھی آبادی کے پرامن ہونے کے لیے یا اس کے سکون کے لیے, وہاں کے رہنے والوں کے لیے سکون کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں, ایک یہ کہ وہ آبادی پرامن ہو اور دوسرے یہ کہ وہاں رزق کا وافر سامان ہو. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا, اولم یروا انا جعلنا حرما آمنا, یہ دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم نے حرم کو پرامن جگہ بنایا ہے, ویتخطف الناس من حولہم, اور ارد گرد سے لوگ اچک کر اٹھائے جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ حادثات پیش آ رہے ہیں, لیکن جو حرم کعبہ ہے اور اس کے ساتھ جو شہر ہے وہ پرامن ہے. بلکہ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا, اولم نمکن لہم حرما آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء رزقا من لدنا, دیکھتے نہیں ہیں
کہ دیکھتے نہیں ہو کہ ہم نے تمہیں ایک ایسے شہر میں تمکن بخشا اور ٹھہرنے کی جگہ بخشی کہ جہاں دنیا سے سمٹ کر ہر علاقے کی محنت کے ثمرات اس شہر کی طرف کھینچے چلے آ رہے ہیں. محنت کے ثمرات سبحان اللہ, یعنی نہ صرف یہ کہ پھل بلکہ مصنوعات جو دنیا بھر میں تیار ہو رہی ہیں وہ خانہ کعبہ میں بیت اللہ شریف کے ارد گرد پورے مکہ مکرمہ میں میسر ہیں. آج انیق صاحب لاکھوں انسان خانہ کعبہ میں زیارت کے لیے حاضر ہوتے ہیں, مکہ مکرمہ میں جاتے ہیں, اور وہاں کے شہر وہاں کی آبادی سے کئی گنا زیادہ لوگ اس شہر میں چلے جاتے ہیں, لیکن کبھی بھی کسی چیز کی کمی وہاں محسوس نہیں ہوئی, کبھی بھی کسی چیز کی دشواری محسوس نہیں ہوئی. ہر چیز وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا اثر ہے, ھدًى للعالمین اور مبارکن, برکت برکتیں شامل ہیں, برکت معنوی برکت ہے. یہاں ایک تو یہ نا کہ کوئی چیز بڑھ جائے یہ بھی برکت ہے, یہ ظاہری برکت ہے, اور معنوی برکت یہ ہے کہ وہاں جتنے افراد میسر ہوں ہر چیز انہیں بآسانی میسر آ رہی ہو. تو الحمدللہ آج بھی مکہ مکرمہ اور حرم کعبہ کے ارد گرد کی جو نشانیاں ہیں ان سے یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ یہ ہر لحاظ سے بابرکت ہے. اور پھر فرمایا من دخلہ کان آمنا, یعنی یہ شہر جو ہے وہ امن والا ہے. اور وللہ علی الناس حج البیت, جو من استطاع الیہ سبیلا, جو شخص خانہ کعبہ کی ہاں خانہ کعبہ میں حاضری کی استطاعت رکھتا ہے, یعنی آنے جانے کے اخراجات رکھتا ہے, اور اس دوران اپنے اہل خانہ کے لیے اخراجات بھی اس کو میسر ہیں, اس کے لیے یہ ہے کہ وہ اس پر حج بیت اللہ کا فرض ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جو شخص زاد راہ کا مالک ہو اور راستہ اس کے لیے سازگار ہو, راستے میں کوئی دشواری اور ظاہری رکاوٹ نہ ہو, اور اس کو کوئی ایسی بیماری لاحق نہ ہو کہ جو اس کو حج کے لیے جانے سے روک رہی ہو, اس کے باوجود اگر وہ حج کی فرضیت کے باوجود حج ادا نہیں کرتا, فلیمت انشاء یہودین او نصرانین, تو پھر چاہے وہ یہودی ہو کے مرے یا نصرانی ہو کے مرے. ومن کفرا, یہ اس جملے سے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ جس پر حج فرض ہے اور وہ حج نہیں کر رہا, میرا جی چاہتا ہے کہ اس پر جزیہ لاگو کروں, اس لیے کہ حج کی فرضیت کے بعد پھر کوئی گنجائش نہیں رہتی کہ آدمی اس فرض کو ادا نہ کرے. آپ نے شروع میں انٹرو میں ایک بات کہی تھی کہ جو خاتون صاحب استطاعت ہے کیا وہ کیسے حج کرے گی؟ خاتون کے لیے محرم کا ہونا ضروری ہے. لا يحجن امراۃ الا ومعها محرم, ہرگز ہرگز حج پر کوئی عورت نہ جائے مگر یہ کہ اس کا محرم اس کے ساتھ ہو. تو لہذا عورت پر حج فرض ہوتا ہی تب ہے جب اس کے پاس جانے کی بھی استطاعت ہو اور ساتھ ہی محرم کے لیے بھی گنجائش استطاعت موجود ہو. جب دونوں کی استطاعت جمع ہوگی تو پھر عورت پر حج فرض ہوگا. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ آج دنیا بھر سے لوگ حج کے لیے آ رہے ہیں, بلکہ ایک حدیث میں یہ بھی آیا کہ جو شخص 5 سال کے بعد بھی حج کے لیے نہیں آتا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیسی بے وفائی ہے کہ نہیں آتے ہو یہاں. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ مسلمانوں کے ہاں حج کی فرضیت کی اہمیت موجود ہے, لیکن یہ الگ بات ہے کہ حج کے اثرات لوگوں کی زندگیوں میں کتنے آ رہے ہیں, حج کی برکات لوگوں کی زندگیوں میں کتنی آ رہی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ آگے کی بات کے اثرات, نمازوں روزوں قربانیوں حج یہ سب باقی ہے, تو باقی نہیں ہے جو اقبال فرما رہے ہیں, لیکن جو آپ پہلی بات فرما رہے تھے میں چاہ رہا تھا کہ ذرا مزید اس کو آپ ذرا یہ تعلیم فرمائیے, تلقین فرمائیے کہ بہت سے لوگ جا رہے ہیں حج کرنے, واقعی بڑا ایک جمع غفیر ہوتا ہے, لیکن ان لوگوں کے بارے میں دین کیا کہتا ہے ڈاکٹر صاحب, من استطاع الیہ سبیلا کے حوالے سے
کہ استطاعت رکھتے ہیں لیکن ان کے ذہن کے کسی گوشے میں حج ادا کرنے کا خیال ہی نہیں آتا. بڑے محروم ہیں وہ لوگ. دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب خانہ کعبہ تعمیر کیا تو اللہ قرآن کریم میں فرما رہے ہیں وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد یہ حکم دیا کہ ایک تو یہ کہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں ہونا ہے, اللہ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا, اللہ کے ساتھ شرک نہیں, اور دوسرے یہ کہ اس کو طواف کرنے والوں کے لیے, نماز پڑھنے والوں کے لیے صاف ستھرا کر دیجئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جو شخص صاحب استطاعت ہے, مالک ہے اخراجات کا, اور راستہ بھی سازگار ہے, اور اس کو کوئی مرض بھی ایسی لاحق نہیں ہے, اور کوئی حکمران بھی ایسا نہیں کہ جو اس کو روک رہا ہے حج پر جانے سے, اس کے باوجود اگر وہ حج نہیں کرتا تو فلیمت انشاء یہودین و نصرانین. اسی لیے فرمایا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین, اگر تم نے کفر کیا یعنی اللہ کے حکم کی ناقدری کی اور اللہ کا حکم نہ مانا اور حج کے لیے نہیں گئے تو اللہ تعالیٰ تو بے پرواہ ہے, اس کو تو تمہارے اعمال کی ضرورت نہیں, اس کا اقتدار اور اس کی الوہیت تمہارے اعمال کی وجہ سے نہیں رکی ہوئی اور دار و مدار تمہارے اعمال پر اس کا نہیں ہے, وہ تو غنی ہے, وہ تو بے پرواہ ہے, لیکن جو اس نے فرض کیا ہے اس کی ادائیگی تم پر لازم. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب ڈاکٹر صاحب جو بات فرما رہے تھے میں چاہ رہا ہوں کہ اس پر گفتگو آپ فرمائیں اور پروگرام کنکلوڈ فرمائیے, لیکن پھر اقبال یاد آتے ہیں, مکے نے دیا خاک جنیوا کو یہ پیغام جمعیت اقوام کے جمعیت آدم. جمعیت اقوام نہیں, یہ نیشنلزم نہیں, یہ جمعیت آدم. تو یہ حج کی تاثیر بیت اللہ سے ہم کیا لے کر آتے ہیں, کون سا پیغام مل رہا ہے ہمیں بیت اللہ شریف سے کہ ہم جائیں اور دنیا میں پھیلا دیں وہ پیغام؟ ارشاد. اللہ اکبر. یہ جو فقرہ ہے ہدن للعالمین, جی اس میں ایک بات سمجھ میں آ رہی ہے, انسان دنیا کے کسی شہر میں جاتا ہے تو مختلف مقاصد ہو سکتے ہیں, لندن جا رہے ہیں, کوئی تجارت کے لیے جا رہا ہے, کوئی تعلیم کے لیے جا رہا ہے, کوئی علاج کے لیے جا رہا ہے, کوئی اپنے عزیز سے ملنے جا رہا ہے, کوئی سیر و تفریح کے لیے جا رہا ہے. اسی طرح دنیا کے جتنے شہروں میں لوگ جاتے ہیں مختلف مقاصد ہو سکتے ہیں, مگر جو شخص خانہ کعبہ جائے گا وہ صرف اللہ کے لیے جائے گا. سبحان اللہ. کہاں جا رہے بھائی؟ میں اللہ کے گھر جا رہا ہوں. یہ مشرق سے آ رہا ہو یا مغرب سے آ رہا ہو, سب کا ٹارگیٹ ایک ہوگا. اور حج وحدت اسلامی اور وحدت انسانی کا غیر معمولی مظہر ہے. ٹھیک. جب انسان اپنی مرضی کا لباس اتارے رب کی مرضی کا لباس پہنے, سبحان اللہ, سب ایک رنگ میں نظر آئے. وہی سفید لباس چین سے آنے والے کا, جاپان سے آنے والے کا, ملیشیا سے آنے والے کا, ترکی سے آنے والے کا, دنیا کسی ملک سے آنے والے کا, ایک لباس, ایک آواز, لبیک اللہم لبیک, پڑھنے والے میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. یہاں اگر زبان کہہ رہی ہے اور دل نہیں کہہ رہا تو جیسا گیا ویسی واپس آئے گا. جی ہاں. لیکن اگر دل بھی ساتھ دے, میرے مالک میں اب تیری بارگاہ میں حاضر ہوں, جی کل تک میں دنیا میں تھا, اب میں دنیا کو چھوڑ کر تیری بارگاہ میں آیا ہوں. ٹھیک. کل میں خاندان کی فکر میں تھا, آج خاندان کی فکر چھوڑ کے تیری بارگاہ میں حاضر ہوں. کل میں کاروبار میں تھا, اپنے کاروبار کو چھوڑ کر تیری بارگاہ میں حاضر ہوں. یعنی مکمل طور پر جیسے کہ آپ نے اقبال کو وہ شعر پیش کیا کہ نماز روزہ حج باقی ہے تو نہیں ہے. حج یہ سکھاتا ہے کہ انسان کے پیش نظر صرف اللہ ہو, لبیک میرے مالک اب میں حاضر ہوں, میں کل تک اگر غیر حاضر تھا آج میں حاضر ہو گیا. اسی لیے احادیث موجود ہے کہ دیکھو جب تم زبان سے کہو لبیک تو تمہارا دل اتنا آمادہ ہو کہ ایسا نہ ہو کہ عرش سے آواز آئے تو یہ لبیک قبول نہیں ہے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. مکمل طور پر اپنے وجود کو میرے مالک میری بصارت, میری سماعت, میرا نطق, میرا چلنا, میرا پھرنا, میرا سونا, میرا جاگنا, سب تیری رضا کے مطابق. سبحان اللہ. انا صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اور لبیک اگر میں کہتا ہوں تو میں پکار نہیں رہا بلکہ کسی پکار کا جواب دے رہا جواب ہوں, دے رہا. میں حاضر ہوں اے میرے مولا, تو نے بلایا میں حاضر, تو نے بلایا اور میں مکمل
تیری اطاعت اور فرما برداری کا وعدہ کر رہا ہوں. اب میں سوال آخری سوال آپ کی خدمت میں, اور یہ سوال شاید آج کے حوالے سے, لمحہ موجود کے حوالے سے ایک بڑا سوال ہو سکتا ہے. پوری دنیا سے مسلمان جاتے ہیں, حج کرتے ہیں الحمدللہ, اجتماعیت نظر آتی ہے. آپ نے یہ بات فرمائی کہ دو کپڑے کی دو چادریں اور کوئی تفرقہ نہیں, کوئی جسے کہتے ہیں کہ ڈیویژننگ نہیں, کوئی مسلک نہیں, کچھ نہیں. جیسے آپ نے فرمایا کہ اللہ کے لیے بس, وہ بس اللہ کے لیے. تو یہ بیت اللہ شریف یا روضہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہمارے حکمران وہاں کھڑے ہو کر اگر اپنے لیے پالیسی اگلے حج تک کی بنائیں اور اگلے سال پھر جمع ہو کہ ہم نے کون کون سے اپنے گولز وہ اچیو کیے اور کہاں کہاں ناکام رہے, کہاں کہاں ناکام رہے, اس کا ایک جائزہ لیں, اپنی خوبیوں پہ بھی نگاہ رکھیں, اپنی خامیوں کو بھی, یہ خامیاں دور کیسے ہو سکتی ہیں. تو کیا یہ حج کا اجتماع اس کام کے لیے نہیں ہو سکتا؟ یقینی بات ہے, حج کا فلسفہ یہی ہے کہ انسان ایک جگہ جمع ہو, ایک آواز ہو, ایک ذہن ہو, ایک فکر ہو, یکجہتی کامل نظر آئے. اس کا پیغام انسان کو طواف میں بھی دیا جاتا ہے. طواف جب انسان کرے اللہ کے گھر کے ساتھ چکر لگانا, تو اس وقت اس کے ذہن میں اگر یہ بات رہے کہ میرے مالک آج میں تیرے گھر کے اطراف میں گھوم رہا ہوں, مجھے توفیق دے کہ میں ساری زندگی تیری مرضی کے ارد گرد گھومتا رہا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جب صفا مروہ کے درمیان سعی کرے تو دل میں ہو کہ پالنے والے اس وقت میں ان دو پہاڑیوں کے درمیان تیرے حکم مطابق کوشش کر رہا ہوں, سعی کر رہا ہوں, مجھے توفیق دے کہ میری آئندہ ہر سعی, میری آئندہ ہر کوشش, میری آئندہ ہر جد ہے تیری خاطر ہو, تیری راہ میں ہو, تاکہ میں یہاں سے جب جاؤں ایک بدلا ہوا انسان جاؤں. سبحان اللہ. جو لوگ مجھے دیکھیں وہ صرف ہار نہ پہنائے, کہیں کہ نہیں یہ واقعی حج کر کے آ رہا ہے, یہ اللہ کے گھر سے آ رہا ہے, یہ بدلا ہوا انسان آ رہا ہے, اس کی سیرت پہلے سے مختلف ہو چکی ہے, اس کا کردار پہلے سے مختلف ہو چکا ہے, اس کا انداز پہلے سے مختلف ہو چکا ہے, اس کی گفتگو پہلے سے مختلف ہو چکی ہے, اس کی جستجو پہلے سے مختلف ہو چکی ہے. یہ اس وقت ہوگا کہ جب ہم میدان عرفات ہو, منا ہو, مشعر ہو, ان مقامات پر ساری امت کو یہ درس دیا جائے. اور ہمارے حکمراں یہ جاتے ہیں صرف فیشن کے طور پر, چند جگہوں پر حاضری دیتے ہیں اور چلے آتے ہیں. کاش یہ سمجھے کہ حج کی معنویت کیا ہے, حج کا مقصد کیا ہے. موقع ملتا ہے کہ کم از کم 57 مسلم ممالک ہیں, ان کے سربراہان جمع ہوں, اپنے اپنے ملک کے لیے منصوبے سوچیں, غور کریں, باہمی تبادل خیال کریں, اور پھر اگلے سال دوبارہ جمع ہوں تو دیکھیں ہم نے ماضی میں جو کچھ سوچا تھا اس پر کتنا عمل کیا ہے. ماضی میں جتنی غلطیاں کی تھی ہم نے, ہم آئندہ غلطیاں نہیں کریں گے. اللہ کے گھر معافی مانگیں, جی اللہ کے گھر معافی مانگیں, اور توبہ کریں, اور عزم محکم کریں کہ جو کوتاہیاں مجھ سے اس سال ہوئی ہیں آئندہ نہیں ہوں گی, تاکہ جب حج سے آئیں تو کچھ لے کر آئیں, کچھ لے کر آئیں. اور حکمران جب وہاں موجود ہوں, او آئی سی کے سربراہان, 57-58 ممالک کے سربراہ موجود ہیں وہاں, وہ پورا لائے عمل بنائیں, باہمی تجارت کو فروغ دیں, اپنے لیے ایک کرنسی بنائیں, اور اپنے اختلافات کو ختم کریں, اختلافات کو جڑ سے مٹا دیں. اور کیا یہ ضروری ہے کہ مسلمان ممالک اپنی تجارت $ میں کریں؟ کوئی ضروری نہیں ہے, اپنی کرنسی ہونی چاہیے, اپنی تجارت ہونی چاہیے. اور جو اہل ثروت ممالک ہیں ان کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں, جو بیت اللہ شریف میں کھڑے ہو کر اجتماعی طور پر, حج کس کا نام ہے؟ اجتماعیت کا نام ہے. آپ دیکھیں یورپ نے ایک کرنسی کر لی, ٹھیک, ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ اور اجتماعی سوچ آنی چاہیے, امت میں تفرقہ نہیں ہونا چاہیے. علامہ صاحب میں آپ کا بڑا شکر گزار آپ تشریف لائے, ڈاکٹر صاحب میں بڑا ممنون آپ تشریف لائے. خواتین حضرات, کیا اہم گفتگو ہمارے دونوں معزز علماء نے عطا فرمائی. یہ جو عبادت گاہ ہے, پہلی عبادت گاہ انسانوں کے لیے بیت اللہ شریف, یہ بکہ مکے میں واقع ہے, یہ کیا ہے؟ یہ برکتوں کی جگہ ہے, یہ ہدل للناس ہے, یہ ہدل للعالمین ہے. اللہ اکبر, من دخلہ کان آمنا, اللہ اکبر. کیسی کیسی باتیں, کیا اہم باتیں, اور قرآن کریم کی یہ آیات ہیں, قرآن کریم جو تا قیامت ذہن انسانی کی امامت کرتا رہے گا. ہمارے لیے قدم قدم پر مشعل راہ ہیں, کرنے کے کام کیا ہیں, وہ ہمارے دونوں معزز علماء نے ہمیں تعلیم فرمائے.
اکثر ہم ایک بات کہتے ہیں اپنے پروگرام میں کہ یہ محض لفظوں کی جگالی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں کیسا دیکھنا چاہتا ہے، مکمل فرما بردار. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اللہ قرآن کریم میں ارشاد فرما رہا ہے، گر تمہیں خواہی مسلمان زیستن نیس ممکن جز بقرآن زیستن. سبحان اللہ سبحان اللہ، اقبال کہہ گئے سبحان اللہ. قاری صاحب میں آپ کا بڑا ممنون، آپ تشریف لائے. خواتین و ذات، وقت مکمل ہوا ہمارے آج کے پروگرام کا. کوئز کل کا سوال یہ تھا کہ کس پیغمبر کی قوم پر اونٹنی کو قتل کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا؟ درست جواب قوم صالح علیہ السلام پر. آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے، اسلام میں قذف یعنی بہتان تراشی کی کیا حد ہے؟ 80 کوڑے یا جلاوطنی یا ایک غلام کو آزاد کرنا؟ جو درست جواب آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیے. ہمارے فون نمبرز ہیں 00921-345-2709. ہمارا دوسرا فون نمبر ہے 00921-343-0980. ہمارا ای میل ایڈریس ps@duniatv.tv. ہمارا ایس ایم ایس کا نمبر 3031 اور ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے 0092-321-825-0194. حضرت ایک پرچی نکال کر اعلان فرما دیجئے، یہ وقت ہے قرآن اندازی کا، اور اس شخص کا نام اناؤنس کر دیجئے کہ جن کی خدمت میں ہم دینی کتب پر مشتمل یہ گفٹ ہیمپر روانہ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ، ماجد علی سیالکوٹ. ماجد علی صاحب سیالکوٹ سے آپ کی خدمت میں دنیا ٹی وی کی جانب سے دینی کتب پر مشتمل یہ گفٹ ہیمپر آپ کے گھر روانہ کیا جا رہا ہے بذریعہ کوریئر. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اختتام ہوتا ہے پیام صبح کا روزانہ ایک قول پر، اور وہ قول ہوتا ہے صاحب نہج البلاغہ امیر المومنین حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کا. آپ فرماتے ہیں کہ انسان کو جو کچھ مطلوب ہے اس میں سب سے افضل دین ہے. انسان کو جو کچھ مطلوب ہے اس میں سب سے افضل دین ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اپنے میزبان انیق احمد کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. پروردگار بحروں